السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج انشاءاللہ ہم پڑھیں گے یہاں سے وجلست مع صدیقی مسعود قلیلا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وجلست اور میں بیٹھ گیا, ٹھیک ہے, مع صدیقی مسعود اپنے دوست مسعود کے ساتھ, قلیلا تھوڑی سی دیر, میں تھوڑی دیر بیٹھ گیا. ثم سئمت, یعنی اس نے بیٹھنے کو بولا تھا کہ بھائی بیٹھو اور کھانا کھاؤ, تو حضرت مولانا نے کہا تھا کہ صرف بیٹھ جاؤں گا کھانا نہیں کھاؤں گا, تو اسی کو بتا رہے ہیں کہ میں تھوڑی دیر بیٹھ گیا. ثم سئمت الجلوس والغیمہ, پھر میں اکتا گیا بیٹھنے سے اور بادل سے. میں اکتا گیا کہ بہت دیر سے بیٹھے ہی ہے, بادل ہی بادل ہو رہا ہے, نہ بارش ہو رہی ہے اور نہ بادل ہٹ رہا ہے, اس سے بھی اکتاہٹ ہو گئی. فاستأذنتہ, استأذن کا مطلب ہوتا ہے اجازت چاہنا. ف چنانچہ استأذنت, میں نے اجازت چاہی, ہو اس سے دوست سے. وہ خرجت الی الشارع, اور میں نکل پڑا سڑک کی جانب. شارع بولتے ہیں سڑک کو. وجاءت سیارۃ, اور ایک گاڑی آئی. جاءت آئی, سیارۃ بولتے ہیں گاڑی کو, اور ایک گاڑی آئی. دیکھیں سیارۃ یہاں پر معرفہ نہیں ہے بلکہ نکرہ لایا گیا ہے, اس لیے ہم ترجمہ کریں گے ایک گاڑی آئی. ف چنانچہ مرت, مر یا مرو کا مطلب ہوتا ہے گزرنا, مؤنث ہے تو مر, مرا, مرو, مرت, تو وہ گزری بی میرے پاس سے. مر جب بھی آئے گا وہ بی کے ساتھ آئے گا, با کے ساتھ, بی, بہی, بہم, بہما, ہے نا, بکا, ایسے آئے گا. تو وہ گزری میرے پاس سے. وتطایر الماء, اور پانی کی چھینٹے اڑیں. تطایر پانی کا اڑنا, تطایر الماء پانی اڑا. والوحل, اور کیچڑ بھی اڑا, یعنی پانی اور کیچڑ کی چھینٹیں اڑی. وتوسخت, اور گندے ہو گئے ثیابی, میرے کپڑے, اور میرے کپڑے گندے ہو گئے. دونوں لفظ پیچھے آ چکے ہیں, تطایر بھی اور توسخت بھی, ٹھیک ہے. تطایر باب تفاعل سے ہے, توسخ باب تفاعل سے ہے, ٹھیک ہے. یہ باب کیا چیز ہے انشاءاللہ عربی گرامر میں ہم پڑھا دیں گے. آپ ہماری عربی گرامر کی ویڈیوز بھی لگاتار دیکھتے رہیں, ہماری پلے لسٹ آپ چیک کر سکتے ہیں. وہ مشیت قلیلاً, اور میں تھوڑی دیر چلا, ٹھیک ہے, قلیلاً تھوڑی دیر میں چلتا رہا, چلتا رہا. وہ رجعت الی البیت, اور میں گھر لوٹ آیا. رجع لوٹ آنا, اور میں گھر لوٹ آیا. وما دخلت البیت, اب دیکھیے اسٹائل دیکھیے ان کے کہنے کا کیا ہے. وما دخلت البیت, اور میں گھر میں داخل نہیں ہوا تھا. ابھی جملہ پورے نہیں ہوا ہے, جملہ آگے پورا ہوگا. وما وضعت المطریتا, وضع یضع رکھنا, اور میں نے نہیں رکھی تھی چھتری. حتیٰ, یہاں تک کہ جال مترو, بارش آ گئی. دیکھیے دوبارہ دیکھیے. اور میں گھر میں داخل نہیں ہوا تھا, اور میں نے نہیں رکھی تھی چھتری, یہاں تک کہ بارش آ گئی. اسی کو دوسرا آپ دوسرے طریقے سے ترجمہ ایسے کر سکتے ہیں کہ جیسے ہی میں گھر میں داخل ہوا, اور جیسے ہی میں نے چھتری رکھی, ایک اچانک بارش آ گئی. اس طرح بھی آپ ترجمہ کر سکتے ہیں. فا چنانچہ حمد تو, میں نے تعریف کی اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ کی, چنانچہ میں نے اللہ تعالیٰ کی تعریف کی. کس بات پر؟ ان وصلت الی البیت, کہ میں گھر پہنچ گیا, اس بات پر میں نے اللہ کی تعریف کی. وتعشیت, اور میں نے ڈنر کیا. تعشا, تعشا, ڈنر کرنا, اور میں نے ڈنر کیا. وصلیت العشاء, دیکھیں یہاں پر عین کے نیچے زیر آ گیا, اس کا مطلب عشاء کی نماز. وصلیت, اور میں نے نماز پڑھی. العشاء, عشاء کی. ونمت, اور میں سو گیا. وما علمت, اور مجھے پتہ نہیں چلا. علم یا علم, جاننا, پتہ ہونا, اور مجھے نہیں معلوم ہوا, مجھے نہیں پتہ چلا. متن قطع المطر, ان قطع کا مطلب ہوتا ہے کٹ جانا, تھم جانا, کہ کب بارش تھم گئی, کہ بارش کب تھمی مجھے نہیں پتا چلا, میں تو سو گیا تھا. المطر بارش, ان قطع تھم جانا, ان قطع المطر بارش تھم گئی, ٹھیک ہے. وکانت الامطار فی هذه السنۃ کثیرۃ, اور بارشیں, امطار جمع ہے مطر کی, اور بارشیں, فی هذه السنۃ اس سال میں, ٹھیک ہے, سنا بولتے ہیں سال کو, اور بارش ہے اس سال میں. کثیرتن, بہت زیادہ تھی. دیکھیے کانا کا اس والا امطار, کانا کی خبر کثیرتن, کانا کی خبر منصوب ہوتی ہے. وقد فاضت انہار, اور نہریں بھی بھر چکی تھی. فاضا یا فیض کا مطلب ہوتا ہے اس کے, یعنی فل بھر جانا. فیضان بولتے ہیں سیلاب آ جانے کو, اسی سے بنا ہے فیضان. فاضا یا فیض, فیضان, ٹھیک ہے, تو بھر جانا. انہار, نہرون کی جمع ہے, اور نہریں بھر گئی تھیں. وجا السیل, اور سیلاب آیا تھا. سیلن بولتے ہیں سیلاب کو, اور سیلاب بھی آیا تھا اس سال. وتہدمت بیوت کثیرت, تہدم کا مطلب ہوتا ہے منہدم ہو جانا, گر جانا. وتہدمت,
और मुनहदिम हो गए थे, गिर गए थे। तहदमा बाब तफाउल से है। बुयूतुन कसीरतुन, बहुत सारे घर, देखिए मौसूफ सिफत है बुयूतुन कसीरतुन, ठीक है, और बहुत सारे घर गिर गए थे, मुनहदिम हो गए थे। तो ये हमारा सबक मुकम्मल हो गया। आगे इंशाल्लाह हम अगली वीडियो में अपना नया लेसन अल बरीद ये शुरू करेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।